أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. أم يقولون افتراه، بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون. سورة السجدة، سورة سجدہ مکہ میں نازل ہوئی، اس کی 30 آیتیں ہیں اور 3 رکوع. شروع اللہ کے نام سے جو بے حد مہربان نہایت رحم والا ہے. اتارنا کتاب کا اس میں کچھ دھوکہ نہیں، پروردگار عالم کی طرف سے ہے. کیا کہتے ہیں کہ یہ جھوٹ باندھ لایا ہے؟ کوئی نہیں، وہ ٹھیک ہے تیرے رب کی طرف سے تاکہ تو ڈر سناوے ان لوگوں کو جن کے پاس نہیں آیا کوئی ڈرانے والا تجھ سے پہلے، تاکہ وہ راہ پر آئیں. خلاصہ تفسیر. الف لام میم، اس کے معنی اللہ کو معلوم ہے. یہ نازل کی ہوئی کتاب ہے اور اس میں کچھ شبہ نہیں، اور یہ رب العالمین کی طرف سے ہے، جیسا کہ اس کتاب کا اعجاز خود اس کی دلیل ہے. کیا یہ منکر لوگ یوں کہتے ہیں کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ اپنے دل سے بنا لیا ہے؟ یعنی یہ کہنا محض لغو اور جھوٹ ہے. یہ بنایا ہوا نہیں، بلکہ یہ سچی کتاب ہے، آپ کے رب کی طرف سے آئی ہے تاکہ آپ اس کے ذریعے سے ایسے لوگوں کو عذاب الہی سے ڈرائیں جن کے پاس آپ سے پہلے کوئی ڈرانے والا نہیں آیا تھا، تاکہ وہ لوگ راہ پر آ جائیں. معارف و مسائل. ما آتاهم من نذیر، نذیر سے مراد اس جگہ رسول ہے. مطلب یہ ہے کہ قریش مکہ میں آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے کوئی رسول نہیں آیا تھا. اس سے یہ لازم نہیں آتا کہ انبیاء علیہ السلام کی دعوت بھی ان کو اب تک نہ پہنچی تھی، کیونکہ دوسری آیت قرآن میں واضح طور پر ارشاد ہے، وَإِن مِّن أُمَّةٍ إِلَّا خَلَا فِيهَا نَذِيرٌ، یعنی کوئی امت اور جماعت دنیا میں ایسی نہیں جس میں کوئی اللہ سے ڈرانے والا اور اس کی طرف دعوت دینے والا نہ آیا ہو. اس آیت میں لفظ نذیر اپنے عام لغوی معنی میں ہے، یعنی اللہ تعالی کی طرف دعوت دینے والا، خواہ رسول اور پیغمبر ہو یا ان کا کوئی نائب خلیفہ یا عالم دین. تو اس آیت سے تمام امتوں اور جماعتوں تک توحید کی دعوت پہنچ جانا معلوم ہوتا ہے. وہ اپنی جگہ صحیح و درست اور حق تعالی کی رحمت عامہ کا مقتضی ہے، جیسا کہ ابو حیان نے فرمایا کہ توحید اور ایمان کی دعوت کسی زمانے اور کسی مکان اور کسی قوم میں کبھی منقطع نہیں ہوتی، اور جب کہیں نبوت پر زمانہ دراز تک گزر جانے کے بعد اس نبوت کا علم رکھنے والے علماء بہت کم رہ گئے تو کوئی دوسرا نبی و رسول مبعوث ہو گیا. اس کا مقتضی یہ ہے کہ اقوام عرب میں بھی بقدر ضرورت توحید کی دعوت پہلے سے ضرور پہنچی ہوگی، مگر اس کے لیے یہ ضروری نہیں کہ یہ دعوت خود کوئی نبی و رسول لے کر آیا ہو. ہو سکتا ہے کہ ان کے نائبین علماء کے ذریعے پہنچ گئی ہو.
اس لیے سورہ اور سورہ یاسین وغیرہ کی وہ آیتیں جن سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ قریش عرب میں آپ سے پہلے کوئی نذیر نہیں آیا تھا، ضروری ہے کہ اس میں نذیر سے مراد اصطلاحی معنی کے اعتبار سے رسول و نبی ہو، اور مراد یہ ہو کہ اس قوم کے اندر آپ سے پہلے کوئی نبی و رسول نہیں آیا تھا، اگرچہ دعوت ایمان و توحید دوسرے ذرائع سے یہاں بھی پہنچ چکی ہو. زمانہ فطرت یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے پہلے بہت سے حضرات کے متعلق یہ ثابت ہوا ہے کہ وہ دین ابراہیم و اسماعیل علیہ السلام پر قائم تھے، توحید پر ان کا ایمان تھا، بت پرستی اور بتوں کے لیے قربانی دینے سے متنفر تھے. روح المعانی میں موسیٰ بن عقبہ کی مغازی سے روایت نقل کی ہے کہ زید بن عمرو بن نفیل جو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت اور نبوت سے پہلے آپ سے ملے بھی تھے، مگر نبوت سے پہلے ان کا انتقال اس سال میں ہو گیا جس میں قریش نے بیت اللہ کی تعمیر کی تھی، اور یہ واقعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت سے 5 سال پہلے کا ہے. ان کا حال موسیٰ بن عقبہ نے یہ نقل کیا ہے کہ قریش کو بت پرستی سے روکتے تھے اور بتوں کے نام پر قربانی دینے کو بہت برا کہتے تھے اور مشرکین کے ذبائح کا گوشت نہ کھاتے تھے. اور ابو داؤد تیالیسی نے زید بن عمرو بن نفیل کے صاحبزادے حضرت سعید رضی اللہ عنہ بن زید بن عمرو سے جو صحابہ میں عشرہ مبشرہ میں داخل ہیں میں یہ روایت نقل کیا ہے کہ انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ میرے والد کا جو کچھ حال تھا وہ آپ کو معلوم ہے کہ وہ توحید پر قائم بت پرستی کے منکر تھے، تو کیا میں ان کے لیے دعائے مغفرت کر سکتا ہوں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں، ان کے لیے دعائے مغفرت جائز ہے، وہ قیامت کے روز ایک مستقل امت ہو کر اٹھیں گے. اسی طرح ورقہ بن نوفل جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے نبوت شروع ہونے اور نزول قرآن کی ابتدا کے وقت موجود تھے، توحید پر قائم تھے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد کرنے کا اپنا عزم ظاہر کیا تھا، مگر فوراً بعد ہی ان کی وفات ہو گئی. یہ واقعات ثابت کرتے ہیں کہ اقوام عرب بھی دعوت الہیہ اور دعوت ایمان و توحید سے محروم تو نہیں تھی، مگر خود ان کے اندر کوئی نبی نہیں آیا تھا. واللہ اعلم. ان تینوں آیتوں میں قرآن کی حقانیت اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے رسول برحق ہونے کا اثبات ہے. اللہ الذی خلق السماوات والارض وما بینہما فی ستت ایام ثم استوى علی العرش ما لکم من دونہ من ولی ولا شفیع افلا تتذکرون يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين ثم سواه ونفخ فيه من روحه وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. اللہ ہے جس نے بنائے آسمان اور زمین اور جو کچھ ان کے بیچ میں ہے 6 دن کے اندر، پھر قائم ہوا عرش پر. کوئی نہیں تمہارا اس کے سوائے حمایتی اور نہ سفارشی، پھر کیا تم دھیان نہیں کرتے؟ تدبیر سے اتارتا ہے کام آسمان سے زمین تک، پھر چڑھتا ہے وہ کام اس کی طرف 1 دن میں جس کا پیمانہ 1000 برس کا ہے تمہاری گنتی میں. یہ ہے جاننے والا چھپے اور کھلے کا، زبردست
رحم والا، جس نے خوب بنائی جو چیز بنائی اور شروع کی انسان کی پیدائش ایک گارے سے، پھر بنائی اس کی اولاد نچڑے ہوئے بے قدر پانی سے، پھر اس کو برابر کیا اور پھونکی اس میں اپنی ایک جان، اور بنا دیے تمہارے لیے کان اور آنکھیں اور دل، تم بہت تھوڑا شکر کرتے ہو۔ خلاصہ تفسیر، اللہ ہی ہے جس نے آسمان اور زمین کو اور اس مخلوق کو جو ان دونوں کے درمیان میں موجود ہے 6 روز کی مقدار میں پیدا کیا، پھر عرش پر جو مشابہ ہے تخت سلطنت کے اس طرح قائم اور جلوہ فرما ہوا جو کہ اس کی شان کے لائق ہے، وہ ایسا عظیم ہے کہ بدون اس کی رضا و اذن کے نہ تمہارا کوئی مددگار ہے اور نہ سفارش کرنے والا، البتہ اذن سے شفاعت ہو جائے گی اور نصرت کے ساتھ اذن ہی متعلق نہ ہوگا، سو کیا تم سمجھتے نہیں ہو کہ ایسی ذات کا کوئی شریک نہیں ہو سکتا، اور وہ ایسا ہے کہ آسمان سے لے کر زمین تک جتنے امور ہیں ہر امر کی وہی تدبیر اور انتظام کرتا ہے، پھر ہر امر اسی کے حضور میں پہنچ جائے گا ایک ایسے دن میں جس کی مقدار تمہاری شمار کے موافق 1000 برس کی ہوگی، یعنی قیامت میں سب امور اور ان کے متعلقات اس کے حضور میں پیش ہوں گے، کا قولہ تعالی وَإِلَيْهِ يُرْجَعُ الْأَمْرُ كُلُّ، وہی ہے جاننے والا پوشیدہ اور ظاہر چیزوں کا، زبردست رحمت والا، جس نے جو چیز بنائی خوب بنائی، یعنی جس مصلحت کے لیے اس کو بنایا اس کے مناسب بنایا، اور انسان یعنی آدم علیہ السلام کی پیدائش مٹی سے شروع کی، پھر اس انسان یعنی آدم کی نسل کو خلاصہ اخلاط یعنی ایک بے قدر پانی سے یعنی نطفے سے جو فضلہ ہے ہضم رابع غذا کا، جس میں 4 خلط خون بلغم سودا صفرا بنتے ہیں، بنایا، پھر ماں کے رحم میں اس کے اعضاء درست کیے اور اس میں اپنی طرف سے روح پھونکی، اور بعد تولد تم کو کان اور آنکھیں اور دل یعنی ادراکات ظاہرہ و باطنہ دیے، اور ان سب باتوں کا جو کہ دال علی القدرتی والانعام ہے، مقتدا یہ تھا کہ خدا کا شکر کرتے جس کی فرد اعظم توحید ہے، مگر تم لوگ بہت کم شکر کرتے ہو یعنی نہیں کرتے۔ معارف و مسائل، روز قیامت کا طول، فی یوم کان مقداره الف سنۃ مما تعدون، یعنی اس دن کی مقدار تمہاری گنتی کے اعتبار سے 1000 سال کی ہوگی، اور سورہ معارج کی آیت میں ہے فی یوم کان مقداره 50,000 سنہ، یعنی اس کی مقدار 5000 سال کی ہوگی۔ اس کا ایک سیدھا جواب تو وہ ہے جو بیان القرآن میں اختیار کیا گیا ہے کہ اس دن کے ہولناک ہونے کے سبب یہ ان لوگوں کو بہت دراز محسوس ہوگا، اور یہ درازی بمقدار اپنے ایمان و اعمال کی ہوگی، جو بڑے مجرم ہیں ان کو زیادہ، جو کم ہیں ان کو کم محسوس ہوگی، یہاں تک کہ جو دن بعض کو 1000 سال کا معلوم ہوگا وہ دوسروں کے نزدیک 50,000 سال کا ہوگا۔ تفسیر روح المعانی میں اور بھی متعدد توجیحات علماء اور صوفیاء اکرام سے نقل کی گئی ہیں، مگر وہ سب کے سب قیاسات ہی ہیں، ایسی چیز جس کو قرآن کا مدلول کہا جا سکے یا جس پر یقین کیا جا سکے کوئی نہیں، اس لیے اسلم وہی طریقہ ہے جو سلف صالحین صحابہ و تابعین نے اختیار کیا کہ اس ایک پچاس کے فرق کو علم الہی کے حوالے کیا اور خود اتنا کہنے پر اکتفا کیا کہ ہمیں معلوم نہیں۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ نے اس کے متعلق فرمایا یہ 2 دن ہیں جن کا ذکر اللہ نے اپنی کتاب میں کیا ہے، اور اللہ ہی ان کی حقیقت کو جانتا ہے، اور میں اس کو برا سمجھتا ہوں کہ قرآن میں وہ بات کہوں جس کا مجھے علم نہیں۔ دنیا کی ہر چیز اپنی ذات میں حسن اور اچھی ہے، برائی اس کے غلط استعمال سے آتی ہے۔ الذی احسن کل شیء خلقہ،
یعنی اللہ وہ ذات ہے جس نے ہر چیز کی خلقت کو حسین اور بہتر بنایا ہے. وجہ یہ ہے کہ اس عالم میں اللہ تعالی نے جو کچھ پیدا فرمایا وہ حکمت اور مصالح عالم کے اقتداء سے بنایا ہے, اس لیے ہر چیز اپنی ذات کے اعتبار سے ایک حسن رکھتی ہے. اور ان سب سے زیادہ حسین اور بہتر انسان کو بنایا ہے, جیسا کہ ارشاد فرمایا لقد خلقنا الانسان في احسن تقويم, یعنی ہم نے انسان کو سب سے زیادہ حسین تقویم اور بہتر شکل و صورت میں پیدا کیا ہے. اور دوسری مخلوقات خواہ وہ ظاہر میں کتنی ہی قبیح اور بری سمجھی جاتی ہوں, کتا, خنزیر, سانپ, بچھو, شیر اور بھیڑیا, یہ سب زہریلے اور درندے جانور عام نظروں میں برے سمجھے جاتے ہیں, مگر مجموعہ عالم کے مصالح کے اعتبار سے ان میں سے کوئی برا نہیں. کسی نے خوب کہا ہے, نہیں ہے چیز نکمی کوئی زمانے میں, کوئی برا نہیں قدرت کے کارخانے میں. حضرت حکیم الامت رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا ہے کہ کل شیئن میں تمام جواہر اور اعراض داخل ہیں, یعنی وہ چیزیں بھی جو وجود جوہری رکھتی ہیں, جیسے حیوانات, نباتات, جمادات وغیرہ, اور اعراض بھی جن میں اخلاق و اعمال بھی داخل ہیں. یہاں تک کہ جو اخلاق برے بتلائے جاتے ہیں جیسے غصہ, حرص, شہوت وغیرہ, یہ بھی اپنی ذات میں برے نہیں, ان کی برائی غیر مصرف میں صرف کرنے اور بے محل استعمال کرنے سے ہوتی ہے. اپنے محل میں رہیں تو ان میں کوئی چیز بری نہیں, لیکن مراد اس سے ان اشیاء کی جوہر تخلیق و تکوین ہے کہ وہ خیر ہی خیر اور حسن ہی حسن ہے. اور اعمال کی دوسری جہت انسان کا کسب و اکتساب ہے, یعنی اپنے اختیار کو کسی کام کے کرنے میں صرف کرنا. تو اس حیثیت سے سب حسن نہیں, بلکہ ان میں تفصیل ہے کہ اللہ تعالی نے جن کی اجازت نہیں دی وہ حسن نہیں, قبیح ہیں. واللہ اعلم. وبدأ خلق الانسان من طين, اس سے پہلے یہ بتلایا گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے عالم کی ہر چیز کو حسن بنایا ہے, اس کے بعد انسان کا ذکر فرمایا جو ان سب میں زیادہ حسین ہے. اس کے ساتھ کمال قدرت کے اظہار کے لیے یہ بھی بتلا دیا کہ جن انسان کو ہم نے سب مخلوق سے زیادہ بہتر بنایا ہے وہ یہ نہیں کہ اس کا مادہ تخلیق کچھ سب سے زیادہ اشرف و اعلیٰ اور بہتر لیا گیا اس لیے سب سے بہتر ہو گیا, بلکہ مادہ تخلیق تو اس کا سب سے کمتر, یعنی کمتر چیز یعنی منی کو بنایا گیا. پھر قدرت کاملہ اور حکمت بالغہ نے اس کمترین چیز کو کہاں سے کہاں پہنچایا کہ اشرف المخلوقات قرار دیا گیا. وقالوا أإذا ضللنا في الأرض أإنا لفي خلق جديد بل هم بلقاء ربهم كافرون قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون.
تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون وأما الذين فسقوا فمأواهم النار كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي عذاب النار الذي كنتم به تكذبون ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها إنا من المجرمين منتقمون اور کہتے ہیں کہ جب ہم رل گئے زمین میں کیا ہم کو نیا بننا ہے کچھ نہیں وہ اپنے رب کی ملاقات سے منکر ہیں تو کہے قبض کر لیتا ہے تم کو فرشتہ موت کا جو تم پر مقرر ہے پھر اپنے رب کی طرف پھر جاؤ گے اور کبھی تو دیکھے جس وقت کے منکر سر ڈالے ہوئے ہوں گے اپنے رب کے سامنے اے رب ہمارے ہم نے دیکھ لیا اور سن لیا اب ہم کو بھیج دے کہ ہم کریں بھلے کام ہم کو یقین آ گیا اور اگر ہم چاہتے تو بجھا دیتے ہر جی کو اس کی راہ اور اگر ہم چاہتے تو سجھا دیتے ہر جی کو اس کی راہ لیکن ٹھیک پڑ چکی میری کہی بات کہ مجھ کو بھرنی ہے دوزخ جنوں سے اور آدمیوں سے اکٹھے سو اب مزہ چکھو جیسے تم نے بھلا دیا تھا اس دن اب اس اپنے دن کے ملنے کو ہم نے بھی بھلا دیا تم کو سو اب چکھو مزہ جیسے تم نے بھلا دیا تھا اس اپنے دن کے ملنے کو ہم نے بھی بھلا دیا تم کو اور چکھو عذاب صدا کا عوض اپنے کیے کا ہماری باتوں کو وہی مانتے ہیں کہ جب ان کو سمجھائے ان سے گر پڑے سجدہ کر کر اور پاک ذات کو یاد کریں اپنے رب کی خوبیوں کے ساتھ اور وہ بڑائی نہیں کرتے جدا رہتی ہیں ان کی کروٹیں اپنے سونے کی جگہ سے پکارتے ہیں اپنے رب کو ڈر سے اور لالچ سے اور ہمارا دیا ہوا خرچ کرتے ہیں سو کسی جی کو معلوم نہیں جو چھپا دھری ہے ان کے واسطے آنکھوں کی ٹھنڈک بدلہ اس کا جو کرتے تھے بھلا ایک جو ہے ایمان پر کیا برابر ہے اس کے جو نافرمان ہے نہیں برابر ہوتے سو وہ لوگ جو یقین لائے اور کیے کام بھلے تو ان کے لیے باغ ہیں رہنے کے مہمانی ان کاموں کی وجہ سے جو کرتے تھے اور وہ لوگ جو نافرمان ہوئے سو ان کا گھر ہے آگ جب چاہیں کہ نکل پڑیں اس میں سے الٹا دیے جائیں پھر اسی میں اور کہیں ان کو چکھو آگ کا عذاب جس کو تم جھٹلایا کرتے تھے اور البتہ چکھائیں گے ہم ان کو تھوڑا عذاب ورے اس بڑے عذاب کے تاکہ وہ پھر آئیں اور کون بے انصاف زیادہ اس سے جو سمجھایا گیا اس کے رب کی باتوں سے پھر ان سے منہ موڑ گیا مقرر ہم کو ان گناہگاروں سے بدلہ لینا ہے خلاصہ تفصیل اور یہ کافر لوگ کہتے ہیں کہ ہم جب زمین میں مل جل کر نیست و نابود ہو گئے تو کیا ہم پھر قیامت میں نئے جنم میں آئیں گے اور یہ لوگ اس بات و نشر پر صرف متعجب ہی نہیں ہیں جیسا کہ ظاہر ان کے عنوان سے معلوم ہوتا ہے بلکہ در حقیقت وہ لوگ اپنے رب سے ملنے کے منکر ہی ہیں اور یہ استفہام ان کا انکاری ہے آپ جواب میں فرما دیجئے کہ تمہاری جان موت کا فرشتہ قبض کرتا ہے جو تم پر اللہ کی طرف سے متعین ہے پھر تم اپنے رب کی طرف لوٹا کر لائے جاؤ گے
جواب میں اصل مقصود تو یہی ترجعون ہے اور یہ توفاکم بیچ میں بڑھا دینا تخویف کے لیے ہے کہ موت بھی فرشتے کے ذریعے سے آئے گی جو جان نکلنے کے وقت تم کو مارے دھاڑے گا بھی جیسا دوسری آیت میں ہے وَلَوْ تَرَى إِذْ يَتَوَفَّى الَّذِينَ كَفَرُوا الْمَلَائِكَةُ يَضْرِبُونَ وُجُوهَهُمْ وَأَدْبَارَهُمْ پس مر جانے کا انجام صرف خاک ہی میں مل جانا نہ ہوگا جیسا تمہارا قول اِذَا ضَلَلْنَا سے معلوم ہوتا ہے اور اس رجوع کے وقت جس پر ترجعونہ دال ہے اگر آپ ان لوگوں کا حال دیکھیں تو عجب حال دیکھیں جبکہ یہ مجرم لوگ غایت شرمندگی سے اپنے رب کے سامنے سر جھکائے کھڑے ہوں گے اور کہتے ہوں گے کہ اے ہمارے پروردگار بس اب ہماری آنکھیں اور کان کھل گئے اور معلوم ہو گیا کہ پیغمبروں نے جو کچھ کہا سب حق تھا سو ہم کو دنیا میں پھر بھیج دیجئے ہم اب جا کر خوب نیک کام کیا کریں گے اب ہم کو پورا یقین آ گیا اور یہ کہنا ان کا محض بیکار ہوگا اس لیے کہ اگر ہم کو یہ منظور ہوتا کہ ضرور ہی یہ راہ پر آئیں تو ہم ہر اس شخص کو اس کی نجات کا راستہ مقصود تک پہنچا دینے کے درجے میں ضرور عطا فرماتے جیسا کہ ہدایت بمانی مطلوب کا راستہ دکھانا ان کو عطا فرمائی ہے ولیکن میری تو یہ ازلی تقدیری بات بہت سی حکمتوں سے محقق ہو چکی ہے کہ میں جہنم کو جنات و انسان دونوں یا میں جو کافر ہوں گے ان سے ضرور بھروں گا اور بیان بعض حکمتوں کا سورہ ہود کے اخیر میں ایسی ہی آیت کی تفسیر میں گزرا ہے تو ان سے کہا جائے گا کہ اب اس کا مزہ چکھو کہ تم اپنے اس دن کے آنے کو بھولے رہے ہم نے تم کو بھلا دیا یعنی رحمت سے محروم کر دیا جس کو بھلانا مجازن کہہ دیا اور ہم جو کہتے ہیں کہ مزہ چکھو تو ایک دو روز کا نہیں بلکہ اس کی حقیقت یہ ہے کہ اپنے اعمال بد کی بدولت ابدی عذاب کا مزہ چکھو یہ تو کفار کا حال اور ان کا مال ہوا آگے مومنین کا حال اور مال مذکور ہے یعنی بس ہماری آیتوں پر تو وہ لوگ ایمان لاتے ہیں کہ جب ان کو وہ آیتیں یاد دلائی جاتی ہیں تو وہ سجدے میں گر پڑتے ہیں جس کی تحقیق سورہ مریم کے رکوع چہارم میں ہوئی ہے اور اپنے رب کی تسبیح و تحمید کرنے لگتے ہیں اور وہ لوگ ایمان سے تکبر نہیں کرتے جیسے کافر کا حال آیا ہے واللہ مستکبرن یہ تو ان کی تصدیق و اقرار و اخلاق کا حال تھا اور اعمال کا حال یہ ہے کہ شب کو ان کے پہلو خواب گاہوں سے علیحدہ ہوتے ہیں خواب فرض عشاء کے لیے یا تہجد کے لیے بھی اور اس سے سب روایتیں جمع ہو گئیں اور خالی علیحدہ نہیں ہوتے بلکہ اس طور پر علیحدہ ہوتے ہیں کہ وہ لوگ اپنے رب کو ثواب کی امید سے اور عذاب کے خوف سے پکارتے ہیں اس میں نماز اور دعا و ذکر سب آ گیا اور ہماری دی ہوئی چیزوں میں سے خرچ کرتے ہیں مطلب یہ کہ ایمان لانے والوں کی یہ صفات ہیں جن میں بعض تو نفس ایمان کا موقوف علیہ ہیں اور بعض کمال ایمان کا سو کسی شخص کو خبر نہیں جو آنکھوں کی ٹھنڈک کا سامان ایسے لوگوں کے لیے خزانے غیب میں موجود ہے یہ ان کو ان کے اعمال نیک کا صلہ ملا ہے اور جب فریقین کا حال اور مال معلوم ہو گیا تو اب بتلاؤ جو شخص مومن ہو کیا وہ اس شخص جیسا ہو جائے گا جو بے حکم یعنی کافر ہو نہیں وہ آپس میں نہ حالن نہ مالن برابر نہیں ہو سکتے چنانچہ معلوم بھی ہوا ہے اور خاص مال میں برابر نہ ہونے کی تفصیل تاکید کے لیے پھر بھی سن لو کہ جو لوگ ایمان لائے اور انہوں نے اچھے کام کیے تو ان کے لیے ہمیشہ کا ٹھکانہ جنتیں ہیں جو ان کے اعمال نیک کے بدلے میں بطور ان کی مہمانی کے ہیں یعنی مثل مہمان کے ان کو یہ چیزیں اکرام کے ساتھ ملیں گی نہ کہ سائل محتاج کی طرح بے قدری اور بے وقتی کے ساتھ اور جو لوگ بے حکم تھے سو ان کا ٹھکانہ دوزخ ہے وہ لوگ جب اس سے باہر نکلنا چاہیں گے اور کنارے کی طرف کو بڑھیں گے گو بوجہ گہرائی کے اور دروازوں کے قفل ہونے کے نکل نہ سکیں گے مگر ایسے وقت میں یہ حرکت تباہی ہوتی ہے پھر اسی میں دھکیل دیے جاویں گے اور ان کو کہا جائے گا کہ دوزخ کا وہ عذاب چکھو جس کو تم جھٹلایا کرتے تھے اور یہ عذاب موعود تو آخرت میں ہوگا اور ہم ان کو قریب کا یعنی دنیا میں آنے والا عذاب بھی اس بڑے عذاب موعود فی الآخرہ سے پہلے چکھا دیں گے
جیسے امراض و اسقام و مصائب. قضاء فی الضر مرفوعا و موقوفا. کیونکہ امراض و آفات حسب تصریح قرآن اکثر اعمال بد کے سبب آتے ہیں تاکہ یہ لوگ متاثر ہو کر کفر سے باز آئیں. قوله تعالی ظہر الفساد الی یرجعون. پھر جو باز نہ آئے اس کے لیے عذاب اکبر ہے ہی. اور ایسے لوگوں پر عذاب ہونے سے کچھ تعجب نہ ہونا چاہیے کیونکہ اس شخص سے زیادہ ظالم کون ہوگا جس کو اس کی رب کی آیتیں یاد دلائی جائیں پھر وہ ان سے اعراض کرے تو اس کے استحقاق عذاب میں کیا شبہ ہے. اس لیے ہم ایسے مجرموں سے بدلہ لیں گے. معارف و مسائل. قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم. اس سے پہلی آیت میں منکر قیامت کو تنبیہ اور ان کے اس استعجاب کا جواب تھا کہ مرنے اور مٹی ہو جانے کے بعد دوبارہ زندہ کیسے ہوں گے. اس آیت میں اس کا بیان ہے کہ اپنی موت پر دھیان دو اور غور کرو تو وہ خود حق تعالی کی قدرت کاملہ کا ایک بڑا مظہر ہے. تم اپنی غفلت و جہل سے سمجھتے ہو کہ انسان کی موت خود بخود آ جاتی ہے. بات یہ نہیں بلکہ اللہ کے نزدیک تمہاری موت کا ایک وقت مقرر ہے اور اس کے لیے فرشتوں کا ایک خاص نظام ہے جن میں بڑے عزرائیل علیہ السلام ہیں کہ ساری دنیا کی موت ان کے انتظام میں دی گئی ہے. جس شخص کی جس وقت جس جگہ موت مقدر ہے ٹھیک اسی وقت وہ اس کی روح قبض کرتے ہیں. آیت مذکورہ میں اسی کا بیان ہے اور اس میں ملک الموت بلفظ مفرد ذکر کیا گیا ہے. اس سے مراد عزرائیل علیہ السلام ہے. اور ایک دوسری آیت میں فرمایا ہے الذین تتوفاہم الملائکہ. اس میں ملائکہ بلفظ جمع لایا گیا ہے. اس میں اشارہ ہے کہ عزرائیل علیہ السلام تنہا یہ کام انجام نہیں دیتے ان کے ماتحت بہت سے فرشتے اس میں شریک ہوتے ہیں. قبض روح اور ملک الموت کے متعلق بعض تفصیلات. امام تفسیر مجاہد رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ ساری دنیا ملک الموت کے سامنے ایسی ہے جیسے کسی انسان کے سامنے ایک کھلے پشت میں دانے پڑے ہوں وہ جس کو چاہے اٹھا لے. یہ مضمون ایک مرفوع حدیث میں بھی آیا ہے. اور ایک حدیث میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ ایک انصاری صحابی کے سرحانے ملک الموت کو دیکھا تو فرمایا کہ میرے صحابی کے ساتھ نرمی کا معاملہ کرو. ملک الموت نے جواب دیا کہ آپ مطمئن رہیں میں ہر مومن کے ساتھ نرمی کا معاملہ کرتا ہوں. اور فرمایا کہ جتنے آدمی شہروں میں یا دیہات اور جنگلوں پہاڑوں میں یا دریا میں آباد ہیں میں ان میں سے ہر ایک کو دن میں پانچ مرتبہ دیکھتا ہوں. اس لیے میں ان کے ہر چھوٹے بڑے سے بلا واسطہ واقف ہوں. پھر فرمایا کہ محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم یہ جو کچھ ہے اللہ کے حکم سے ہے ورنہ میں اگر ایک مچھر کی روح بھی قبض کرنا چاہوں تو مجھے اس پر قدرت نہیں جب تک اللہ تعالی ہی کا امر اس کے لیے نہ آ جائے. کیا جانوروں کی روح بھی ملک الموت قبض کرتے ہیں؟ مذکورہ روایت حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ مچھر کی روح بھی اذن خداوندی ملک الموت ہی قبض کرتے ہیں. حضرت امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے ایک سوال کے جواب میں یہی فرمایا ہے. مگر بعض دوسری روایت سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ فرشتے کے ذریعے قبض روح انسان کے لیے مخصوص ہے اس کی شرافت و کرامت کے لیے. باقی جانور بھی اذن خداوندی بغیر واسطے فرشتے کے مر جائیں گے. یہی مضمون ابو شیخ عقیلی دیلمی وغیرہ نے حضرت انس رضی اللہ عنہ کی روایت سے مرفوعا نقل کیا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بہائم اور حشرات الارض سب کے سب اللہ کی تسبیح میں مشغول رہتے ہیں. یہی ان کی زندگی ہے. جب ان کی تسبیح ختم ہو جاتی ہے تو اللہ تعالی ان کی روح قبض فرما لیتا ہے. جانوروں کی موت ملک الموت کے سپرد نہیں. اسی مضمون کی ایک حدیث حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہ سے بھی روایت کی گئی ہے. اور ایک روایت میں ہے کہ جب اللہ تعالیٰ نے اسرائیل علیہ السلام کے سپرد ساری دنیا کی موت کا معاملہ کیا تو انہوں نے عرض کیا کہ اے میرے پروردگار آپ نے مجھے ایسی خدمت سپرد کی کہ ساری دنیا اور سب بنی آدم مجھے برا کہیں گے.
اور جب میرا ذکر آئے گا برائی سے کریں گے. حق تعالی نے فرمایا کہ ہم نے اس کا تدارک اس طرح کر دیا ہے کہ دنیا میں موت کے کچھ ظاہری اسباب اور امراض رکھ دیے ہیں جن کے سبب سب لوگ موت کو ان اسباب و امراض کی طرف منسوب کریں گے, آپ ان کی بدگوئی سے محفوظ رہیں گے. امام بغوی رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ سے روایت کیا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جتنے امراض اور درد اور زخم وغیرہ ہیں وہ سب موت کے قاصد ہیں, انسان کو اس کی موت یاد دلاتے ہیں. پھر جب موت کا وقت آ جاتا ہے تو ملک الموت مرنے والے کو مخاطب کر کے کہتا ہے کہ اے بندے خدا, میں نے اپنے آنے سے پہلے کتنی خبریں, کتنے قاصد, یکے بعد دیگرے تجھے خبردار کرنے اور موت کی تیاری کرنے کے لیے بصورت امراض و حوادث بھیجے ہیں. اب میں آ پہنچا جس کے بعد کوئی اور خبر دینے والا یا کوئی قاصد نہیں آئے گا. اب تم اپنے رب کے حکم کو لا محالہ مانو گے, خواہ خوشی سے یا مجبوری سے. مسئلہ, ملک الموت کسی کی موت کا وقت پہلے سے نہیں جانتا جب تک کہ اس کو حکم نہ دیا جائے کہ فنا کی روح قبض کر لو. تتجافى جنوبهم عن المواجع يدعون ربهم خوفا وطمعا. سابقہ آیات میں کفار و مشرکین و منکرین قیامت کو تنبہات تھی, اس کے بعد انما یؤمن بآیاتنا سے مؤمنین مخلصین کی خاص صفات اور ان کے لیے درجات عظیمہ کا ذکر ہے. ان مومنین کی ایک صفت آیت مذکورہ میں یہ بتلائی گئی ہے کہ ان کے پہلو اپنے بستروں سے الگ ہو جاتے ہیں اور بستروں سے اٹھ کر اللہ کے ذکر اور دعا میں مشغول ہو جاتے ہیں, کیونکہ یہ لوگ اللہ کی ناراضی اور عذاب سے ڈرتے ہیں اور اس کی رحمت اور ثواب کے امیدوار رہتے ہیں. یہی امید و بیم کی ملی جلی حالت ان کو ذکر و دعا کے لیے مسترب رکھتی ہے. نماز تہجد, بستروں سے اٹھ کر ذکر و دعا میں مشغول ہو جانے سے مراد جمہور مفسرین کے نزدیک نماز تہجد اور نوافل ہیں جو سو کر اٹھنے کے بعد پڑھی جاتی ہیں, اور روایات حدیث سے بھی اس کی تائید ہوتی ہے. مسند احمد, ترمذی, نسائی وغیرہ میں حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ میں ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سفر میں تھا. ایک روز میں دوران سفر میں صبح کے وقت آپ کے قریب ہوا تو میں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, مجھے کوئی ایسا عمل بتلا دیجئے جو مجھے جنت میں داخل کرے اور جہنم سے دور کر دے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم نے ایک بڑی چیز کا سوال کیا, مگر جس کے لیے اللہ تعالی آسان کر دے اس کو وہ آسان ہو جاتی ہے. اور فرمایا کہ وہ عمل یہ ہے کہ اللہ کی عبادت کرو اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرو, اور نماز قائم کرو, اور زکوٰۃ ادا کرو, اور رمضان کے روزے رکھو, اور بیت اللہ کا حج کرو. اور پھر فرمایا کہ لو اب میں تمہیں خیر یعنی نیکی کے ابواب بتلا دیتا ہوں, وہ یہ ہے کہ روزہ ڈھال ہے جو عذاب سے بچاتا ہے, اور صدقہ آدمی کے گناہوں کی آگ بجھا دیتا ہے, اسی طرح آدمی کی نماز درمیان شب میں. اور یہ فرما کر قرآن مجید کی آیت مذکورہ تلاوت فرمائی, تتجافى جنوبهم عن المواجع. حضرت ابو درداء رضی اللہ عنہ اور قتادہ رضی اللہ عنہ اور ضحاک رضی اللہ عنہ نے فرمایا ہے کہ پہلوؤں کے بستروں سے الگ ہو جانے کی یہ صفت ان لوگوں پر بھی صادق ہے جو عشاء کی نماز جماعت سے ادا کریں, پھر صبح کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھیں. اور ترمذی میں بسند صحیح حضرت انس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ یہ تتجافى جنوبهم عشاء کی نماز سے پہلے نہ سونے اور جماعت عشاء کا انتظار کرنے والوں کے بارے میں نازل ہوئی. اور بعض روایات میں ہے کہ یہ آیت ان لوگوں سے متعلق ہے جو مغرب اور عشاء کے درمیان نوافل پڑھتے ہیں. اور حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ نے اس آیت کے متعلق فرمایا کہ جو لوگ جب آنکھ کھلے اللہ کا ذکر کریں لیتے بیٹھے اور کروٹ پر, وہ بھی اس میں داخل ہیں. ابن کثیر اور دوسرے ائمہ تفسیر نے فرمایا کہ ان سب اقوال میں کوئی تضاد نہیں. صحیح بات یہ ہے کہ یہ آیت ان سب کو شامل ہے, اور آخر شب کی نماز ان سب میں اعلیٰ و افضل ہے. بیان القرآن میں بھی اسی کو اختیار کیا گیا ہے,
اور حضرت اسماء بنت یزید رضی اللہ عنہا سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب اللہ تعالیٰ اولین و آخرین کو قیامت کے روز جمع فرمائیں گے تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک منادی کھڑا ہوگا جس کی آواز تمام مخلوقات سنیں گی. وہ ندا دے گا کہ اہل محشر آج جان لیں گے کہ اللہ کے نزدیک کون لوگ عزت و اکرام کے مستحق ہیں. پھر وہ فرشتہ ندا دے گا کہ اہل محشر میں سے وہ لوگ کھڑے ہوں جن کی صفت یہ تھی، فَتَجَافَ جُنُوبُهُمْ عَنِ الْمَضَاجِعِ، یعنی ان کے پہلو بستروں سے الگ ہو جاتے ہیں. اس آواز پر یہ لوگ کھڑے ہوں گے جن کی تعداد قلیل ہوگی. اور اسی روایت کے بعض الفاظ میں ہے کہ یہ لوگ بغیر حساب کے جنت میں بھیج دیے جائیں گے. اس کے بعد اور تمام لوگ کھڑے ہوں گے، ان سے حساب لیا جائے گا. وَلَنُذِيقَنَّهُمْ مِنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. ادنا بمانی اقرب ہے، اور عذاب ادنا سے مراد دنیا کے مصائب و آفات اور امراض وغیرہ ہیں، اور عذاب اکبر سے مراد آخرت کا عذاب ہے. دنیا کے مصائب ان لوگوں کے لیے رحمت ہیں جو اللہ کی طرف رجوع کریں. مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ بہت سے لوگوں کو ان کے گناہوں پر متنبہ کرنے کے لیے دنیا میں ان پر امراض اور مصائب و آفات مسلط کر دیتے ہیں تاکہ یہ متنبہ ہو کر اپنے گناہوں سے باز آ جائیں اور آخرت کے عذاب اکبر سے نجات پائیں. اس آیت سے معلوم ہوا کہ گناہگاروں کے لیے دنیا کے مصائب و آفات اور امراض و تکالیف بھی ایک قسم کی رحمت ہی ہے کہ غفلت سے باز آ کر عذاب آخرت سے بچ جائیں. البتہ جو لوگ آفات پر بھی اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع نہ ہوں، ان کے لیے یہ دوہرا عذاب ہو جاتا ہے، ایک اسی دنیا میں نقد اور دوسرا آخرت کا عذاب اکبر. اور انبیاء و اولیاء اللہ پر جو آفات و مصائب آتے ہیں، ان کا معاملہ ان سب سے الگ ہے. وہ ان کے امتحان اور امتحان کے ذریعے رفع درجات کے لیے ہوتے ہیں، اور پہچان اس کی یہ ہے کہ ان لوگوں کو امراض و آفات کے وقت بھی ایک قسم کا قلبی سکون و اطمینان اللہ تعالیٰ پر ہوتا ہے. واللہ عالم. بعض جرائم کی سزا آخرت سے پہلے دنیا میں بھی ملتی ہے. اِنَّا مِنَ الْمُجْرِمِينَ مُنْتَقِمُونَ. بظاہر لفظ مجرمین میں ہر قسم کے مجرم شامل ہیں، اور انتقام بھی عام ہے، خواہ دنیا میں یا آخرت میں یا دونوں میں. مگر بعض روایات حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ تین گناہ ایسے ہیں کہ ان کی سزا آخرت سے پہلے دنیا میں بھی ملتی ہے. ایک، حق کے خلاف جھنڈوں اور نعروں کے ساتھ اعلاناً کوشش کرنا. دوسرے، والدین کی نافرمانی. تیسرے، ظالم کی امداد. وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ فَلَا تَكُنْ فِي مِرْيَةٍ مِّن لِقَائِهِ وَجَعَلْنَاهُ هُدًى لِبَنِي إِسْرَائِيلِ وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا لَمَّا صَبَرُوا وَكَانُوا بِآيَاتِنَا يُوقِنُونَ. إِنَّ رَبَّكَ هُوَ يَفْصِلُ بَيْنَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فِيمَا كَانُوا فِيهِ يَخْتَلِفُونَ. أَوَلَمْ يَهْدِ لَهُمْ كَمْ أَهْلَكْنَا مِنْ قَبْلِهِمْ مِنَ الْقُرُونِ يَمْشُونَ فِي مَسَاكِنِهِمْ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ أَفَلَا يَسْمَعُونَ. أَوَلَمْ يَرَوْا أَنَّا نَسُوقُ الْمَاءَ إِلَى الْأَرْضِ الْجُرُزِ فَنُخْرِجُ بِهِ زَرْعًا تَأْكُلُ مِنْهُ أَنْعَامُهُمْ وَأَنْفُسُكُمْ أَفَلَا يُبْصِرُونَ. وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْفَتْحُ إِن كُنْتُمْ صَادِقِينَ. قُلْ يَوْمَ الْفَتْحِ لَا يَنْفَعُ الَّذِينَ كَفَرُوا إِيمَانُهُمْ وَلَا هُمْ يُنْظَرُونَ. فَأَعْرِضْ عَنْهُمْ وَانْتَظِرْ إِنَّهُمْ مُنْتَظِرُونَ. اور ہم نے دی ہے موسیٰ کو کتاب، سو تو مت رہ دھوکے میں اس کے ملنے سے. اور کیا ہم نے اس کو ہدایت اور کیا ہم نے اس کو ہدایت بنی اسرائیل کے واسطے، اور کیے ہم نے ان میں پیشوا جو راہ چلاتے تھے ہمارے حکم سے،
جب وہ صبر کرتے رہے اور رہے ہماری باتوں پر یقین کرتے، تیرا رب جو ہے وہی فیصلہ کرے گا ان میں دن قیامت کے، جس بات میں کہ وہ اختلاف کرتے تھے، کیا ان کو راہ نہ سوجھی اس بات سے کہ کتنی غارت کر ڈالی ہم نے ان سے پہلے جماعتیں کہ پھرتے ہیں یہ ان کے گھروں میں، اس میں بہت نشانیاں ہیں، کیا وہ سنتے نہیں، کیا دیکھا نہیں انہوں نے کہ ہم ہانک دیتے ہیں پانی کو ایک زمین چٹیل کی طرف، پھر ہم نکالتے ہیں اس سے کھیتی کے کھاتے ہیں ان میں سے چوپائے اور خود وہ بھی، پھر کیا دیکھتے نہیں، اور کہتے ہیں کہ کب ہوگا، اور کہتے ہیں کب ہوگا یہ فیصلہ اگر تم سچے ہو، تو کہہ کہ فیصلے کا دن کام کہ فیصلے کے دن کام نہ آئے گا منکروں کو ان کا ایمان لانا اور نہ ان کو ڈھیل ملے گی، سو تو خیال چھوڑ ان کا اور منتظر رہ، وہ بھی منتظر ہیں۔ خلاصہ تفسیر، اور ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو آپ ہی کی طرح کتاب دی تھی جس کی اشاعت میں ان کو تکلیفیں برداشت کرنا پڑی، اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی برداشت کرنا چاہیے، ایک تسلی تو یہ ہوئی، پھر اسی طرح آپ کو بھی کتاب دی، سو آپ اپنی اس کتاب کے ملنے میں کچھ شک نہ کیجئے، کقولہ تعالی وَإِنَّكَ لَتُلَقَّى الْقُرْآنَ، مطلب یہ کہ آپ صاحب کتاب صاحب خطاب ہیں، پس جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے نزدیک ایسے مقبول ہیں تو اگر مشتے چند احمق آپ کو قبول نہ کریں تو کوئی غم کی بات نہیں، ایک تسلی کی بات یہ ہوئی۔ اور ہم نے اس کتاب موسیٰ علیہ السلام کو بنی اسرائیل کے لیے موجب ہدایت بنایا تھا، اسی طرح آپ کی کتاب سے بہتوں کو ہدایت ہوگی، آپ خوش رہیے، ایک تسلی یہ ہوئی۔ اور ہم نے ان بنی اسرائیل میں بہت سے دین کے پیشوا بنا دیے تھے جو ہمارے حکم سے ہدایت کرتے تھے، جبکہ وہ لوگ تکلیف پر صبر کیے رہے اور ہماری آیتوں کا یقین رکھتے تھے، اس لیے ان کی اشاعت اور خلق کی ہدایت میں مشقت گوارا کرتے تھے۔ یہ تسلی ہے مومنین کو کہ تم لوگ صبر کرو، اور جب تم صاحب یقین ہو اور یقین کا مقتدا صبر کرنا ہے تو تم کو صبر ضروری ہے، اس وقت ہم تم کو بھی ائمہ دین بنا دیں گے۔ یہ تو تسلی دنیا کے اعتبار سے ہے، اور ایک تسلی آخرت کے اعتبار سے تم کو رکھنا چاہیے، اور وہ امر موجب تسلی یہ ہے کہ آپ کا رب قیامت کے روز ان سب کے آپس میں عملی فیصلہ ان امور میں کر دے گا جن میں یہ باہم اختلاف کرتے تھے، یعنی مومن کو جنت میں اور کفار کو دوزخ میں ڈال دے گا، اور قیامت بھی کچھ دور نہیں۔ اس سے بھی تسلی حاصل کرنا چاہیے، اور اس مضمون کو سن کر کفار دو شبے کر سکتے تھے، ایک یہ کہ ہم اسی کو نہیں مانتے کہ اللہ تعالیٰ کو ہمارا کفر ناپسند ہے، جیسا یفس پلو سے مفہوم ہوتا ہے، دوسرا یہ کہ ہم قیامت ہی کو ناممکن سمجھتے ہیں۔ آگے دونوں کے دفع کے لیے دو مضمون ہیں، اول یہ کہ ان کو جو کفر کے مبغوض ہونے میں شبہ ہے، تو کیا ان کو یہ امر موجب رہنمائی نہیں ہوا کہ ہم ان سے پہلے ان کے کفر و شرک ہی کے سبب کتنی امتیں ہلاک کر چکے ہیں، کہ ان کے طریق ہلاکت سے ونیز نبی کی پیشن گوئی کے بعد بطور خرق عادت کے واقع ہونے سے خدا کا غضب ٹپکتا تھا، جس سے مبغوض ہونا کفر کا صاف واضح ہوتا ہے، جن کے رہنے کے مقامات میں یہ لوگ اتنا سفر شام میں آتے جاتے گزرتے ہیں، اس امر میں تو صاف نشانیاں مبغوضیت کفر کی موجود ہیں، کیا یہ لوگ ان گزشتہ امم کے قصص سنتے نہیں ہیں کہ مشہور ہیں اور زمانوں پر مذکور ہیں۔ دوسرا مضمون یہ کہ ان کو جو قیامت میں شبہ عدم امکان کا ہے، تو کیا انہوں نے اس بات پر نظر نہیں کی کہ ہم بادلوں یا نہروں وغیرہ کے ذریعے سے خشک زمین کی طرف پانی پہنچاتے ہیں، پھر اس کے ذریعے سے کھیتی پیدا کرتے ہیں جس سے ان کے مواشی اور وہ خود بھی کھاتے ہیں، تو کیا اس بات کو شب و روز دیکھتے نہیں ہیں؟ یہ صاف نمونہ ہے مر کر زندہ ہونے کا، جیسا کئی جگہ اس کی تقریر گزری ہے۔ بس دونوں شبہیں دفع ہو گئے، اور یہ لوگ قیامت اور فیصلے کا ذکر سن کر بطور استعجال و استعزا کے یوں کہتے ہیں کہ اگر تم اس بات میں سچے ہو تو بتلاؤ کہ یہ فیصلہ کب ہوگا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیجئے کہ تم آپس اس کا تقاضا کرتے ہو، تمہارے لیے تو وہ پوری مصیبت کا دن ہے، کیونکہ
اس فیصلے کے دن کافروں کو ان کا ایمان لانا بالکل نفع نہ دے گا، اور یہی ایک صورت ان کے بچاؤ کی تھی اور وہی مفقود ہے، اور نفع نجات تو کیا ہوتا، ان کو مہلت بھی تو نہ ملے گی۔ سو اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، ان باتوں کا خیال نہ کیجیے جن کے خیال سے غم ہوتا ہے، اور آپ فیصلہ موعود کے منتظر رہیے، یہ بھی اپنے زوم میں آپ کے ضرر کے منتظر ہیں۔ کقولہم نتربص بہ غیب المنون، اگر مگر معلوم ہو جائے گا کہ کس کا انتظار مطابق واقع کے ہے اور کس کا نہیں۔ کقولہ تعالی فی جوابہم قل تربصوا فإنی معکم من المتربصین، معارف و مسائل، فلا تكن في مرية من لقائه، لقاء کے معنی ملاقات کے ہیں۔ اس آیت میں کس کی ملاقات کس سے مراد ہے، اس میں اہل تفسیر کے اقوال مختلف ہیں، ان میں ایک وہ ہے جس کو خلاصہ تفسیر میں اختیار کیا گیا ہے کہ لقائه کی ضمیر کتاب یعنی قرآن کی طرف راجع قرار دے کر مطلب یہ لیا گیا کہ جس طرح موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے کتاب دی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی اپنی کتاب کے آنے میں کوئی شک نہ کریں، جیسا کہ ایک دوسری آیت میں قرآن کے متعلق ایسے الفاظ آئے ہیں وَإِنَّكَ لَتُلَقَّ الْقُرْآنَ، اور حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ اور قتادہ رضی اللہ عنہ سے اس کی تفسیر اس طرح منقول ہے کہ لقائه کی ضمیر حضرت موسیٰ علیہ السلام کی طرف راجع ہے، اور اس آیت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ ہونے کی خبر دی گئی ہے، اور فرمایا ہے کہ آپ اس میں شک نہ کریں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات موسیٰ علیہ السلام سے ہوگی، چنانچہ ایک ملاقات شب معراج میں ہونا حدیث صحیحہ سے ثابت ہے، پھر قیامت میں ملاقات ہونا بھی ثابت ہے، اور حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ سے اس کی یہ تفسیر فرمائی ہے، اور حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ نے اس کی یہ تفسیر فرمائی ہے کہ جس طرح موسیٰ علیہ السلام کو ایک کتاب دی گئی اور لوگوں نے ان کی تکذیب کی اور ان کو ستایا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی یقین رکھیں کہ یہ سب چیزیں آپ کو بھی پیش آئیں گی، اس لیے آپ کفار کی ایذاؤں سے دلگیر نہ ہوں بلکہ اس کو سنت انبیاء سمجھ کر برداشت کریں۔ کسی قوم کا مقتدا و امام بننے کے لیے دو شرطیں، وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا لَمَّا صَبَرُوا وَكَانُوا بِآيَاتِنَا يُوقِنُونَ، یعنی ہم نے بنی اسرائیل میں سے کچھ لوگوں کو امام اور پیشوا و مقتدا بنا دیا جو اپنے پیغمبر کے نائب ہونے کی حیثیت سے بإذن ربانی لوگوں کو ہدایت کیا کرتے تھے، جبکہ انہوں نے صبر کیا اور جبکہ وہ ہماری آیتوں پر یقین رکھتے ہیں۔ اس آیت میں علماء بنی اسرائیل میں سے بعض کو امامت و پیشوائی کا درجہ عطا فرمانے کے دو سبب ذکر فرمائے ہیں، اول صبر کرنا، دوسرے آیات الہیہ پر یقین کرنا۔ صبر کرنے کا مفہوم عربی زبان کے اعتبار سے بہت وسیع اور عام ہے، اس کے لفظی معنی باندھنے اور ثابت رہنے کے ہیں، اس جگہ صبر سے مراد احکام الہیہ کی پابندی پر ثابت قدم رہنا اور جن چیزوں کو اللہ تعالی نے حرام یا مکروہ قرار دیا ہے ان سے اپنے نفس کو روکنا ہے، جس میں تمام احکام شریعت کی پابندی آ جاتی ہے، اور یہ بہت بڑا عملی کمال ہے۔ دوسرا سبب ان کا آیات الہیہ پر یقین رکھنا ہے، اس میں آیات کے مفہوم کو سمجھنا پھر سمجھ کر اس پر یقین کرنا دونوں داخل ہیں، یہ بہت بڑا کمال علمی ہے۔ خلاصہ یہ ہے کہ امامت و پیشوائی کے لائق اللہ تعالی کے نزدیک صرف وہ لوگ ہیں جو عمل میں بھی کامل ہوں اور علم میں بھی، اور یہاں عملی کمال کو علمی کمال سے مقدم بیان فرمایا ہے کہ ترتیب طبعی میں علم عمل سے مقدم ہوتا ہے، اس میں اشارہ اس طرف ہے کہ اللہ کے نزدیک وہ علم قابل اعتبار ہی نہیں جس کے ساتھ عمل نہ ہو۔ ابن کثیر الرحمہ نے بعض علماء کا قول اس آیت کی تفسیر میں نقل کیا ہے کہ صبر اور یقین ہی کے ذریعے دین میں کسی کو امامت کا درجہ مل سکتا ہے، صبر اور یقین ہی کے ذریعے دین میں کسی کو امامت کا درجہ مل سکتا ہے۔
أولم يروا أنا نسوق الماء إلى الأرض الجرز فنخرج به زرعا، يعني کیا یہ لوگ نہیں دیکھتے کہ ہم خشک زمین کی طرف پانی کو بعض مواقع میں زمین پر چلا کر لے جاتے ہیں جس سے ان کی کھیتیاں اگتی ہیں؟ جرس خشک زمین کو کہتے ہیں جس میں درخت نہیں اگتے، زمین کی آبپاشی کا ایک خاص حکیمانہ نظام۔ خشک زمین کو سیراب کرنے اور اس میں نباتات اگانے کا ذکر قرآن کریم میں جا بجا اس طرح آیا ہے کہ اس زمین پر بارش برستی ہے، اس سے زمین تر و تازہ ہو کر اگانے کے قابل ہو جاتی ہے۔ مگر اس آیت میں بارش کے بجائے پانی کو زمین پر چلا کر خشک زمین کی طرف لے جانے اور اس سے درخت اگانے کا ذکر فرمایا ہے، یعنی بارش کسی دوسری زمین پر نازل کی جاتی ہے، وہاں سے ندی نالوں کے ذریعے زمین پر چلا کر پانی کو خشک زمین کی طرف لے جایا جاتا ہے جہاں بارش نہیں ہوتی۔ اس میں اشارہ اس طرف ہے کہ بعض زمینیں ایسی خام اور نرم ہوتی ہیں جو بارشوں کی متحمل نہیں ہوتی، اگر وہاں پوری بارش برسائی جائے تو عمارتیں منہدم ہو جائیں، درخت اکھڑ جائیں۔ اس لیے قدرت نے ایسی زمینوں کے لیے نظام بنایا ہے کہ بارش تو اس زمین پر نازل کی جاتی ہے جو اس کی متحمل ہے، پھر یہاں سے پانی بہا کر ایسی زمینوں کی طرف لے جایا جاتا ہے جو بارش کی متحمل نہیں، جیسے مصر کی زمین ہے، اور بعض مفسرین نے یمن اور شام کی بعض زمینوں کو اس کا مصداق قرار دیا ہے۔ اور صحیح یہ ہے کہ یہ مضمون ایسی تمام زمینوں کو شامل ہے، اور مصر کی زمین خصوصیت سے اس میں شامل ہے جہاں بارش بہت کم ہوتی ہے، مگر بلاد حبشہ افریقہ کی بارشوں کا پانی دریائے نیل کے ذریعے مصر میں آتا ہے اور وہاں کی سرخ مٹی ساتھ لاتا ہے جس میں انبات کا مادہ زیادہ ہے، اس لیے مصر کے لوگ اپنے ملک میں بارش نہ ہونے کے باوجود ہر سال نئے پانی اور نئی مٹی سے فائدہ اٹھاتے ہیں۔ فتبارک اللہ احسن الخالقین۔ ویقولون متى هذا الفتح، یعنی کفار یہ کہتے ہیں کہ وہ فتح کب آئے، کب ہوگی؟ کفار یہ کہتے ہیں کہ وہ فتح کب ہوگی جس کا آپ ذکر کرتے ہیں کہ مومنین کو کفار پر غلبہ ہوگا، ہمیں تو کہیں اس کے آثار نظر نہیں آتے، ہم تو یہ دیکھتے ہیں کہ مسلمان خائف ہیں، چھپتے پھرتے ہیں۔ اس کے جواب میں حق تعالیٰ نے فرمایا، قل یوم الفتح لا ينفع الذین کفروا ایمانهم، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے جواب میں یہ کہہ دیجئے کہ تم ہماری فتح کا دن ہم سے کیا پوچھتے ہو، وہ دن تو تمہاری مصیبت کا ہوگا، کیونکہ جس وقت ہماری فتح ہوگی تو اس وقت تم عذاب میں گرفتار ہو چکے ہوگے، خواہ دنیا میں جیسے غزوہ بدر میں ہوا یا آخرت میں، اور جب اللہ کا عذاب کسی کو پکڑ لیتا ہے پھر اس کا ایمان قبول نہیں ہوتا۔ اور بعض حضرات نے اس جگہ متى هذا الفتح کے معنی روز قیامت کے لیے ہیں، روز قیامت کے کیے ہیں، اوپر خلاصہ تفسیر میں اسی کو اختیار کیا گیا۔ والله سبحانه وتعالى تمت سورة السجدة بحمد الله سبحانه في ليلة عرفة من ذي الحج 1391 ہجری۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ جو کچھ پڑھا سنا گیا ہمیں اس پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين۔